मशरिक़ वुस्ता में ईरान इजराइल जंग तो थम गई है, लेकिन जंग के बाद के जो हालात हैं वो अभी भी एक तरह से कशीदा बने हुए हैं। लगातार इससे पहले की रिपोर्ट में भी हमने आपको दिखाया है कि किस तरह से मशरिक़ वुस्ता में हालात जो थे वो एक तरह से बहुत ज़्यादा कशीदा बने हुए थे। कई जंगें मशरिक़ वुस्ता में एक साथ देखी गईं, चाहे वो हमास इज़राइल की बात करें या ईरान और इज़राइल की बात करें या फिर यमन और हिज़्बुल्लाह की बात की जाए। बहुत से ऐसे गुट थे और ऐसे ग्रुप थे जिनसे इज़राइल एक तरह से मोर्चा ले रहा था और इज़राइल एक तरह से लड़ाई लड़ रहा था। लेकिन इस जंग के बाद जंग ज़रूर बंद हो गई, जंग बंदी ज़रूर हो गई, लेकिन जंग के बाद भी हालात कशीदा हैं। और इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि यमन के जो हूसी लड़ाकू हैं उन्होंने अब इस्लामी ममालिक पर एक तरह से निशाना साधा है और ख़ास तौर से सऊदी अरब के किंग मोहम्मद बिन सलमान को हूसियों ने निशाना बनाया है। मोहम्मद बिन सलमान से एक नाराज़गी जाहिर की है। यमन में हूसी जो लड़ाकू हैं, जो ईरान की हिमायत याफ्ता हैं, इन्होंने सऊदी अरब पर एक बड़ा हमला किया है। इनका इल्ज़ाम है कि सऊदी अरब ने मुसलमानों की शान व अज़मत को बेच दिया है और अब वो इज़राइल और अमेरिका के एजेंट बन चुके हैं। देखिए कितना सख्त ये हमला किया है। हूसियों ने सऊदी अरब और एमबीएस पर मोहम्मद बिन सलमान पर कितना बड़ा यह हमला किया है। हूसियों ने कहा और यह बड़ा इल्ज़ाम लगाया कि सऊदी अरब ने मुसलमानों की शान व अज़मत को बेच दिया है और अब वो इज़राइल और अमेरिका के एजेंट बन चुके हैं। हूसियों ने कहा कि वो फ़लस्तीन का दिफा करेंगे और एक ऐसी नज़रियाती फ़ौज तश्कील देंगे जो यमन के अलावा दुनिया भर के मुसलमानों का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। ये बड़ा बयान उस वक्त आया है जब मशरिक़ वुस्ता में लगातार कशीदगी बनी हुई है, जब गज़ा पर लगातार इज़राइल हमले कर रहा है और मशरिक़ वुस्ता में हूतियों ने लगातार इज़राइल की नाक में दम किया हुआ है। बिन्यामिन नेतन्याहू के लिए दर्दसर ये हूसी बने हुए हैं और ऐसे में अब सीधा सीधा जो टारगेट है वो हूसियों ने मोहम्मद बिन सलमान को बनाया है और ये कहा है कि मोहम्मद बिन सलमान जिस वक्त इस्लामी ममालिक खतरे में थे, जिस वक्त गज़ा में कत्लेआम किया जा रहा था, जिस वक्त ईरान पर मिसाइल छोड़े जा रहे थे और ड्रोन बरसाए जा रहे थे, उस वक्त मोहम्मद बिन सलमान खामोश थे। सिर्फ मोहम्मद बिन सलमान नहीं बल्कि कई इस्लामी ममालिक को हूसियों ने निशाना बनाया है और ख़ास तौर से मोहम्मद बिन सलमान को टारगेट किया है क्योंकि कई चीज़ों से और कई तरह से अगर देखा जाए सऊदी अरब की इंपॉर्टेंस इस्लामी ममालिक में बहुत ज़्यादा है। ये इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा एक तरह से बढ़ जाती है और इसी वजह से इस्लामी ममालिक में एक अलग दर्जा सऊदी अरब को दिया जाता है और जब इस्लामी ममालिक एक तरह से ख़तरे में हों और सऊदी अरब खामोश है तो उसकी खामोशी पर सवाल उठते हैं और यही वजह है कि हूसियों ने इस बार मोहम्मद बिन सलमान को निशाना बनाया है। मोहम्मद बिन सलमान पर हूसी एक तरह से भड़कते हुए नजर आए हैं और बहुत सख्त लहजे में ये कहा है, बल्कि ये खुला हुआ चैलेंज किया है और एक इल्ज़ाम लगाया है कि सऊदी अरब ने मुसलमानों की जो शान और उनका जो वक़ार है उसे एक तरह से बेच दिया है और अब वो इज़राइल और अमेरिका का पिट्ठू बन चुका है। हूसियों ने कहा है कि वो फ़लस्तीन का एक तरह से दिफा करेंगे, फ़लस्तीन को बचाएंगे और एक ऐसी फ़ौज तश्कील देंगे जो यमन के अलावा दुनिया भर के मुसलमानों को एक तरह से सिक्योरिटी दे सके, दुनिया भर के मुसलमानों की हिफाजत कर सके। और आप देखिए एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हूसियों ने ऐलान किया है कि वो ईरान के साथ अपने इत्तेहाद को मज़ीद मजबूत बनाएंगे। जी हाँ, जब ईरान और इज़राइल के दरमियान जंग हो रही थी उस वक्त भी हूसियों ने अपने हमले इज़राइल पर एक तरह से तेज़ कर दिए थे और फिर एक बार हूसियों ने कहा है कि ईरान को मजबूत बनाएंगे, ईरान के साथ अपने इत्तेहाद को मज़ीद मजबूत करेंगे। सऊदी अरब और यमन के हूसियों के दरमियान दुश्मनी ये बहुत पुरानी है अगर देखा जाए, क्योंकि सऊदी वली मोहम्मद बिन सलमान ने इक़्तिदार में आने के बाद यमन पर हमला किया ताकि हूसी मार दिया जाए, लेकिन वो एक तरह से नाकाम रहे। और अब एक इजरायली मीडिया जो वाई नेट जिसका हमने जिक्र किया था के साथ एक खुसूसी इंटरव्यू में
ایک سینئر حوثی اہلکار نے یمن میں ان کے مقاصد کے بارے میں پوری جانکاری دی ہے، بڑا خلاصہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ اسرائیل کو نیست و نابود کر دیں گے۔ اس میں انہوں نے دنیا کے جو اسلامی ممالک ہیں انہیں بھی ایک طرح سے نشانہ بنایا۔ اس میں انہوں نے سعودی عرب کو ٹارگٹ کیا، محمد بن سلمان پر انہوں نے نشانہ سادھا، اور اس انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ ہم یمن کو امریکہ اور سعودی عرب اور یہودی جارحیت سے آزاد کروانے کے لیے لڑ رہے ہیں۔ دیکھیے، صرف امریکہ یا اسرائیل کا ذکر نہیں کیا ہے، بلکہ اس میں عرب کا بھی ذکر کیا ہے۔ سعودی عرب کا ذکر بھی اپنے اس بیان میں حوثی رہنما نے کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم یمن کو امریکہ، سعودی عرب اور یہودی جارحیت سے آزاد کروانے کے لیے لڑ رہے ہیں۔ یہ تحریک اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ہم خود مختاری اور آزادی حاصل نہیں کر لیتے ہیں۔ ہم کسی غیر ملکی موجودگی کے خلاف ہیں۔ یمن میں انہوں نے کہا کہ ایک نظام بنایا جائے گا جو اتحاد کا نظام ہوگا، جو اسلام کا نظام ہوگا۔ ہم مسلمانوں کا وقار پھر سے بحال کریں گے، جسے سعودی عرب اور دیگر خلیجی حکمرانوں نے بیچ دیا ہے۔ یہ سیدھا سیدھا حملہ ایک طرح سے گلف کے جو اسلامی ممالک ہیں، مشرق وسطیٰ کے جو اسلامی ممالک ہیں یا جو عرب ممالک ہیں، ان پر سیدھے سیدھے یہ نشانہ سادھا گیا اور کہا کہ یہ ممالک صرف اب پٹھو بن چکے ہیں، اسرائیل اور امریکہ کے ایجنٹ بن چکے ہیں، امریکہ اور اسرائیل کے، اور ایسے میں انہوں نے ایک سخت پیغام دیا ہے۔ مسلمان ممالک کا دفاع کرنے کا انہوں نے پیغام دیا ہے اور ایران سے دوستی کرنے کا پیغام دیا ہے۔ یعنی آپ یہ مان کر چلیے کہ آنے والے دنوں میں اگر جس طرح سے دیکھا جائے کہ یہ حوثی لڑاکو سعودی عرب کے لیے بھی ایک درد سر بن سکتے ہیں، بلکہ بہت پہلے سے اگر مشرق وسطیٰ میں حماس اور اسرائیل کی جنگ نہ چڑھتی یا ایران اور اسرائیل کے ساتھ یہ جنگ نہ ہوتی، تو اس سے آپ 1.5-2 سال پہلے آپ جائیے تو یمن کے جو حوثی ہیں یہ لگاتار سعودی عرب کو بھی ٹارگٹ کر رہے تھے۔ سعودی عرب کی جو آئل ریفائنری ہیں ان پر بھی حملہ ان حوثیوں نے کیا تھا۔ تو سعودی عرب اور یمن کا جو ٹکراؤ ہے، یا یہ یمن کے جو حوثی جنگجو ہیں ان کا جو ٹکراؤ ہے، یہ نیا نہیں ہے، یہ بہت پرانا ہے، اور ایک بار پھر سے ایک بڑا چیلنج اب ان حوثیوں نے ایک طرح سے دیا ہے، اور یہ سیدھے سیدھے جو چیلنج دیا گیا ہے یہ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کو دیا گیا ہے۔ اور محمد بن سلمان کا جو کردار رہا ہے ایران اسرائیل کی جنگ میں، اور اس کے علاوہ حماس اور اسرائیل جنگ میں، اس کے علاوہ غزہ پر جس طرح سے اسرائیل لگاتار حملے کر رہا ہے، اسے لے کر جو کردار سعودی عرب کا رہا ہے، محمد بن سلمان کا رہا ہے، اس پر اب ناراضگی ظاہر کی ہے حوثیوں نے، اور کھلا چیلنج سعودی عرب کو، محمد بن سلمان کو حوثیوں نے دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عرب جو ایک طرح سے اسرائیل اور ایران کا ایجنٹ بنا ہوا ہے، اسرائیل اور ایران کا پٹھو بنا ہوا ہے، اسے بھی آنے والے دنوں میں ایک طرح سے سبق سکھایا جائے گا، کیونکہ اس میں سیدھے سیدھے الزام یہ لگایا گیا ہے کہ سعودی عرب جیسی طاقت، سعودی عرب جیسا مسلم ملک جو ایک طرح سے ایران پر جب اسرائیل حملہ کرتا ہے تو خاموش رہتا ہے، جب غزہ میں معصوم مارے جاتے ہیں تو خاموش رہتا ہے، جب یمن پر اسرائیل کے حملے ہوتے ہیں تو خاموش رہتا ہے، جب حزب اللہ کو نشانہ بنایا جاتا ہے تب بھی سعودی عرب ایک طرح سے خاموش رہتا ہے۔ اور سعودی عرب اور محمد بن سلمان کی اسی خاموشی پر ایک طرح سے یہ بڑا حملہ حوثیوں نے کیا ہے، اور حوثیوں نے ایک بڑا پیغام دیا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ امریکہ کا بھی ڈٹ کر سامنا کریں گے، اسرائیل کو بھی درد سر ایک طرح سے پہنچاتے رہیں گے، اور موقع ملا تو سعودی عرب کو بھی اس کا جواب دیا جائے گا۔ سعودی عرب کا جو رویہ ہے اس کے خلاف بھی یہ حوثی آنے والے دنوں میں ایک طرح سے ڈٹ کر کھڑے ہوں گے۔ یعنی یہ ایک طرح سے ظاہر کرتا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں حالات اتنی جلدی سدھرنے والے نہیں ہیں، مشرق وسطیٰ میں حالات اتنی جلدی پٹری پر لوٹنے والے نہیں ہیں، ابھی بھی یہاں پر حالات کشیدہ ہیں، اور جس طرح کے بیان ایران اور اسرائیل کی جنگ کے بعد، جنگ بندی کے بعد حوثیوں کی طرف سے دیے جا رہے ہیں، یہ اب پورے مشرق وسطیٰ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، سعودی عرب کے لیے بھی بہت بڑا چیلنج ہے، محمد بن سلمان کے لیے بھی بہت بڑا چیلنج ہے، اور اس کے علاوہ امریکہ اور اسرائیل تو اس پریشانی سے ایک طرح سے گزر ہی رہے ہیں، اس پریشانی کو اسرائیل بہت اچھے سے سمجھ رہا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں کیا کچھ تصویر بنے گی پورے علاقے کی، آنے والے دنوں میں مشرق وسطیٰ میں کس طرح کے حالات ہوں گے، اس پر بھی ہماری نظر لگاتار بنی رہے گی۔